بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ گرمی کا توڑ ٹھنڈا شربت۔ ایک خربوزہ لے کر اس کو کاٹ لیں، اس کے تازہ بیج 2 ٹیبل سپون ہی ہوتے ہیں، وہ ڈالنے ہیں۔ شکر یا چینی 6 ٹیبل سپون یا حسب ذائقہ۔ کالا نمک 1 ٹی سپون۔ دیسی پودینہ کے پتے 2 ٹیبل سپون۔ لیمو کا رس 4 ٹیبل سپون۔ پانی 1 لیٹر۔ ترکیب: گرائنڈر جگ میں خربوزے کے بیج، کالا نمک، پودینے کا پتے، شکر، 1 کپ پانی، لیمو کا رس ڈال کر اچھی طرح گرائنڈ کریں۔ اب اس میں کٹی ہوئی برف اور باقی پانی ڈال کر گرائنڈ کر لیں اور اس کو چھلنی سے چھان کر ٹھنڈا ٹھنڈا پئیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔